السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں ملیار ویلوگز۔ ویورز میں ٹھیک ہوں، امید ہے کہ آپ بھی خیریت سے ہوں گے۔ ویورز جیسا کہ آج ہم آئے ہیں پشاور زو، تو پشاور چڑیا گھر آئے ہیں، تو میرے ساتھ وقار، عامر اور انیس آئے ہیں، تو ہم ادھر گھومنے شومنے ہیں۔ ویسے ہی میں گھر میں بور ہو رہا تھا تو وقار نے کال کی ہیں کہ آئے چلے زو چلتے ہیں، تو عامر اور انیس بھی ساتھ ہو گئے، تو ہم ابھی زو آئے ہیں، تو ابھی ادھر گھومتے پھرتے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں بڑے خوبصورت پیرٹ دو بیٹھے ہیں اور بہت ہی پیارے ہیں۔ چاندنی رات میں وہ تیری نظروں نے کچھ ایسا جادو کیا،
ویور ہم ابھی چڑیا گھر میں گھوم پھر رہے ہیں، ہم نے آپ کو ریچھ بھی دکھا دی ہے اور چھوٹے پیرا جانور بھی دکھا دی ہے، ٹائیگر بھی دیکھ لیا دکھا دیا اور بارہ سنگھی بھی دکھا دیا ہے۔ تو ویورز ابھی ہم چڑیا گھر میں ہی ہیں، ابھی گھوم پھر رہے ہیں، ٹائیگر کو دیکھ جا رہے ہیں، آگے ٹائیگر کو دیکھنے جا رہے ہیں ابھی۔ تو ویورز جیسا کہ ہم چڑیا گھر میں گھوم پھر گئے ہیں، ابھی ہم آئے بھی لیٹ تھے، ابھی ہم جانے لگے ہیں، شام ہو گئی ہیں۔ تو ویورز اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تو ہمارے چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا چینل مونیٹائز ہو جائے۔ تو ویورز ہم چلتے ہیں، ابھی شام ہو گئی ہے، چڑیا گھر کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، تو ہمیں اجازت دے گا، اللہ حافظ۔